الرحمن الرحیم میں مسلسل پاپولر فرنٹ آف انڈیا یعنی پی ایف آئی کے خلاف بول رہا ہوں اور اس کی کٹرپنتھی وچار دھارا کے خلاف میں نے آواز بلند کی ہے. آج مجھے دوپہر میں دھمکیاں ملی اور یہ کہا گیا کہ تم اپنی زبان کو بند کر لو ورنہ تمہارا انجام برا ہوگا. تو میں ایسے لوگوں کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ میں ہمیشہ حق اور انصاف کی آواز بلند کرتا رہا ہوں اور ہمارے بزرگوں نے بھی اور صوفیاء کرام نے بھی حق اور انصاف کی آواز بلند کی ہے اور میں آواز بلند کرتا رہوں گا. میں خاموش بیٹھنے والا نہیں ہوں اور میں ان گیدڑ بھبکیوں سے ڈرنے والا نہیں ہوں. میں نے ایس ایس پی بریلی اور ضلع ادھیکاری بریلی کو اس سمبندھ میں اوگت کرا دیا ہے اور ان سے سرکشا کی مانگ کی ہے. اس سے پہلے بھی جب میں نے راجستھان کے شہر ادے پور کی گھٹنا پر فتویٰ جاری کیا تھا اس وقت بھی مجھے دھمکیاں ملی تھی, میری زبان کو بند کرنے کی کوشش کی گئی, مجھے ڈرایا گیا, دھمکایا گیا. اس وقت بھی میں نے اعلیٰ ادھیکاریوں کو اپلیکیشن دی تھی اور میں نے ان سے کہا تھا اس پر گمبھیرتا سے سوچئے اور مجھے سرکشا پردان کریے, مگر ضلع پولیس پرشاسن نے کوئی دھیان نہیں دیا اور گمبھیرتا سے وچار ومرش نہیں کیا اور مجھے سرکشا پردان نہیں کی گئی. میں پھر دوبارہ اپنی ضلع انتظامیہ بریلی سے گزارش کرتا ہوں کہ مجھے تحفظ فراہم کیا جائے. دیکھتے رہیے ڈی بی بھارتی سماچار, نظر ہر خبر پر.